बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मुसलमानों ने अहले फ़लस्तीन के साथ बड़ी गद्दारी कर दी है। नाज़रीन, इस्लामी ममालिक ने फ़लस्तीन का सौदा कर दिया है। ट्रंप की जानिब से जो 21 नुकात पर मुश्तमिल जो जंगबंदी का मंसूबा पेश किया गया है, उस पर पाकिस्तान समेत मुतअद्दिद ममालिक की जानिब से जो है वो हाँ की गई है और उन्हें ग्रीन सिग्नल दिया गया है। लेकिन नाज़रीन, इसमें कौन कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि फ़लस्तीनियों के लिए बड़े पॉजिटिव हैं और इस वक्त पाकिस्तान क्या गेम करने जा रहा है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पूरी मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर, पूरी दुनिया के मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर एक ही चीज़ डिस्कस हो रही है और वो ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो 21 नुकात जो कि उन्होंने बाकायदा तौर पर जारी भी कर दिए हैं, उन 21 नुकात पर जंगबंदी और अमन मुआहदा जो है उसकी उन्होंने जो शराइत रखी हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है नाज़रीन। और इसमें जो है वो गज़ा के लोगों का यानी फ़लस्तीन के लोगों का फ़ायदा क्या है और नुकसान क्या है, और क्या मुस्लिम ममालिक जो हैं वो इब्राहिम अकॉर्ड के अकॉर्डिंग जो है वो इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं, पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। तो नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो बड़ी अजीबो गरीब हो चुकी है। आप अंदाज़ा लगाइए कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, यानी पहले एक लंबी मीटिंग हुई, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उससे पहले जो कतर है उसको कॉल करके तो उस कतर पर हमले पे माफ़ी भी मंगवाई गई। और ये नाज़रीन अचानक क्या हुआ है कि इसराइल जैसा मुल्क जो है वो माफ़ी भी मांगने लग पड़ा और इसराइल जैसा मुल्क जो है वो फौरी तौर पे जो सीज़ फायर मुआहदा है जंगबंदी का, उस पर भी अग्री हो गया। लेकिन नाज़रीन, जैसे ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उसके बाद नेतन्याहू ने कहा कि जो ट्रंप की जानिब से चीज़ें कही जा रही हैं उसमें सबसे पहली बात तो ये है कि गज़ा से फ़ौज नहीं निकलेगी, ये सारे के सारा इंतज़ाम जो है वो इसराइल के पास रहेगा और हम जो है वहाँ पे अमन कायम रखने के लिए अपनी फ़ौज रखेंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन, जो कि इंटरनेशनल जो फोर्स है उसको उसमें दाखिल करने के हवाले से ऐलान किया गया जी कि अमन व अमान की सूरत हाल को कायम रखने के लिए और इंतज़ामी मामलात जो हैं उनकी लुक आफ्टर के लिए इंटरनेशनल फोर्स वहाँ पे भेजी जाएगी। तो नाज़रीन, यकीनी तौर पे उसमें पाकिस्तानी फोर्सेस भी शामिल होंगी, अरब ममालिक की, और अरब इसके बाद जो है वो पाकिस्तानी फोर्सेस शामिल होंगी। अब अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कहा कि मैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का शुक्रिया अदा करता हूँ और उसके बाद जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो शुरू से इस मुआहदे की जो है वो फेवर कर रहे हैं और उन्होंने इसकी हमायत की है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान अपना उसूली मौक़िफ़ के जब तक फ़लस्तीनी रियासत का क़याम अमल में नहीं आता तब तक जो है वो कोई भी स्टेप नहीं उठाएगा, क्या उसके बगैर पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर सकता है? तो नाज़रीन, इसका जवाब ना में है। यानी पाकिस्तान जो है जब तक फ़लस्तीनी रियासत का एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम अमल में नहीं आता उस वक्त तक इसराइल के साथ कोई भी ताल्लुकात नहीं रखेगा। वैसे तो उसूली मौक़िफ़ है कि इसराइल कोई रियासत एग्जिस्ट ही नहीं करती, बल्कि ये फ़लस्तीन की है जो कि सबसे पुरानी रियासत है और वहाँ पे नाजायज़ कब्ज़ा किया गया। अब नाज़रीन, नेतन्याहू ने ये वाज़े तौर पे कह दिया जी कि मैं तो वहाँ से फोर्सेस नहीं निकालूंगा। और उसके बाद नाज़रीन, जो इसके अंदर सबसे अहम चीज़ है वो इस वक्त इमीडिएटली वहाँ पे जो इंसानी बुनियादों पे खुराक, अद्वियात और वो तमाम चीज़ें जो बुनियादी इंसानी ज़रूरत हैं वो पहुँचाना अज़हद ज़रूरी है। और इसके बाद जो है वो दीगर चीज़ें जो हैं वो उस पर काम किया जा सकता है। अब इस मुआहदे के अंदर ये कि एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम अमल में लाया जाएगा, लेकिन इसके साथ ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कह दिया कि मैंने अपने पिछले टेनोर के अंदर यरूशलेम को इनका दारुल हुकूमत जो है वो बावजूद मुखालिफत के माना और वहाँ पे अपना जो अमेरिकन सफारत खाना है वो भी मुंतकिल किया। तो इसका मतलब आप ये है कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ तो ये है कि उस आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम पाकिस्तान मानेगा जिसका दारुल हुकूमत जो है वो यरूशलेम हो। ये पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ है। और पाकिस्तान ने जो जनाब मुशर्रफ के दौर के अंदर भी
جو بات چیت کی تھی وہ یہی تھی کہ جو اسرائیلی فورسز ہیں وہ 1967 والی پوزیشن کے اوپر واپس چلی جائیں اور ان حدود کے اندر جو ہے وہ آزاد فلسطینی ریاست کا قیام عمل میں لایا جائے۔ اب ناظرین جو ٹونی بلیئر ہیں جو کہ عراق کے اندر جتنا بھی سلاٹر ہوا بغیر کسی ایویڈنس کے، اس کا جو ذمہ دار ہے ٹونی بلیئر، اس کو یہاں پہ ایڈمنسٹریٹر کے طور پہ جو ہے وہ اپوائنٹ کرنے کی بات کی گئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی کہ جو مغربی کنارہ ہے اس کے یہ پورے نظام کو جو ہے مانیٹر میں خود کروں گا، میں اس کا پریزیڈنٹ ہوں گا۔ یعنی آپ یوں کہہ لیجئے کہ باضابطہ طور پہ پورے فلسطین کے اوپر قبضے کی بات ہو رہی ہے، یعنی نہ تو فلسطین کے پاس فوج ہوگی، نہ ان کے پاس پولیس ہوگی، نہ ان کے پاس دیگر معاملات ہوں گے، بلکہ ایک لالی پاپ دے دیا گیا جی کہ جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسرائیلی فورسز یہاں سے نکلیں گی، مطلب کوئی ٹائم فریم نہیں ہے کہ وہ نکلیں گی، وہ یہ ہے کہ جی نکلیں گی، بتدریج نکلتی جائیں گی۔ تو یہ جو ہے وہ ناظرین فارمولہ جو پیش کیا گیا ہے، یہ ڈیفینیٹلی یہ نہ تو پاکستان کا جو اصولی موقف ہے اس کو ریپریزنٹ کرتا ہے، اور نہ ہی پاکستان کی عوام جو، اور اس کے بعد نہ ہی فلسطینی عوام جو ہے اس کو ریپریزنٹ کرتا ہے، نہ ان کو سوٹ کرتا ہے۔ اور دوسری جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے اس معاہدے کے تحت، وہ چاہ رہے ہیں کہ جو مغربی کنارہ ہے وہ ایک الگ علاقہ ڈکلیئرڈ ہو فلسطین سے الگ، اور جو غزہ ہے یہ ایک الگ ہو، اور حماس جو ہے اس کو فوری طور پہ پہلے دن سے جو ہے وہ ہتھیار ڈال دینے چاہیے، اور جو ہتھیار ڈال دیں جس ملک جو ملک ان کو الاؤ کرتے ہیں، جہاں پہ وہ جانا چاہتے ہیں وہ جا بھی سکتے ہیں اور یہاں پہ رہ بھی سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین جو انہوں نے قربانیاں دی ہیں آج تک، جتنا انہوں نے نقصان کروایا ہے، جتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، آپ اندازہ لگائیے کہ ایک ملک کا، اس ملک کا ناجائز ریاست کا پرائم منسٹر آتا ہے اور جس نے 2 لاکھ لوگوں کو شہید کیا ہے، تو وہ کوئی اس کے اوپر وہ نہیں ہے جو کہ ایک عالمی عدالت کا سزا یافتہ جو ہے وہ جنگی مجرم ہے، تو اس کے اوپر کسی قسم کے سوالات نہیں اٹھائے گئے کہ یہ اس کا ذمہ دار ہے، بلکہ ذمہ داری کی بات ہی نہیں کی گئی، بلکہ کہا گیا جی کہ اس صورت میں جو ہے وہ جنگ بندی کی جائے، اور یہ شرائط ہیں۔ اب پہلی شرط جو خود ہی اس نے جو ہے وہ کہا جی کہ کبھی بھی ادھر سے فورسز ہماری نہیں نکلیں گی، وہ موجود رہیں گی۔ تو ناظرین اس وقت پاکستان کیا گیم پلان کر رہے ہیں؟ پہلی بات تو یاد رکھیے گا کہ جو بھی میں نے کل بات کی تھی کہ دشمن کی کمزوریاں جو ہیں ان کو سمجھنا بڑا ضروری ہے، اس کی نیچر کو سمجھنا بڑا ضروری ہے، اس کو سٹڈی جب آپ کریں گے تو پھر آپ کو پتا چلے گا کہ اس کے کون کون سے ویک پوائنٹ ہیں اور اسے کس طرح سے شکست دی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین پاکستان جو ہے وہ اس وقت ایک بڑی گیم کھیل رہا ہے، پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے نہیں آ رہا، یہ بات میری یاد رکھیے گا۔ پاکستان اسرائیل کو ایک ریاست کے طور پہ تسلیم نہیں کرنے جا رہا، اور دوسری بات یہ فوری طور پہ جو انسانی امداد کی ترسیل ہے، وہاں پہ جو بے شمار لوگ، ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ بھوک سے مر رہے ہیں، وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں، اب ان تک جو ہے وہ رسائی حاصل کرنا بڑا ضروری ہے۔ اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ 2 ملک جو ہیں وہ بڑی اہمیت اختیار کر گئے مشرق وسطیٰ میں، ایک تو ناظرین ترکی ہے اور دوسرا ہے پاکستان، یعنی 2 ممالک جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہے، اور امریکہ کو اندازہ ہے کہ ان دونوں ممالک کو ساتھ لیے بغیر ہم کوئی بھی کام نہیں کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان کو مشرق وسطیٰ کے حالات اور معاملات میں اپنے قدم جمانے کے لیے، وہاں پہ اپنی موجودگی کو مضبوط کرنے کے لیے یہ چیزیں جو ہے یعنی امن معاہدہ اس کو سپورٹ کرنا آئی تھنک ضروری ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد پاکستان جب وہاں پہ یہ تمام چیزیں کر لے گا تو اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ عملی طور پہ اگر فلسطین کی ریاست جو ہے جس کو دنیا کے 154 ممالک جو ہیں وہ بطور آزاد ریاست تسلیم کر چکے ہیں، تو ان کی کوئی اتھارٹیز بنتی ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں باقاعدہ طور پہ ایک یہ کنٹری کنسیڈر مطلب ڈکلیئر ہوتا ہے، اور اس کے بعد یہ اس اہم ترین اتحاد کا حصہ بن جاتا ہے، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ گیم جو ہے وہ 180 ڈگری کے زاویے سے مکمل طور پہ پلٹ جائے گی۔ باقی رہی بات یہ کہ فی الحال جو سر دست چیزیں ضروری ہیں، وہاں پہ جو جنگ بندی ہے وہ بڑی ضروری ہے، اور دوسرا انسانی بنیادوں پر جو چیزیں ہیں وہ وہاں پہ پہنچانی بڑی ضروری ہیں۔ رہی بات جو حماس ہیں ان کی اور ان کی رضامندی کے حوالے سے، تو وہ ابھی تک امریکہ کی جانب سے نہ تو ان کو باقاعدہ طور پہ اپروچ کیا گیا ہے، اور نہ ہی اس حوالے سے انہوں نے کوئی رد عمل دیا ہے۔ بہرحال یہ ناظرین کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ بہت ساری چیزیں ابھی جو آپ کو سطحی طور پہ نظر آ رہی ہیں ایسی ہوتی نہیں ہیں۔ بظاہر آپ کو یوں لگ رہا ہوگا کہ پاکستان نے تو یہ کر دیا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ پاکستان جو ہے جو بھی کام کرے گا
وہ پاکستان کا جو فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کے لیے ہوگا، فلسطینی اس کا فیصلہ کریں گے کہ ان کے ملک کے اندر حکومت کس کی ہوگی، نہ کہ امریکہ اور اسرائیل۔ پاکستان اسی موقف کی حمایت کرے گا اور کرتا بھی ہے، لیکن آنے والے دنوں کے اندر آپ کو یہ گیم جو ہے جب انفولڈ ہوگی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان جو ہے وہ بڑے طریقے سے آگے بڑھ کر اپنے قدم مضبوط کرے گا، اور پھر دشمن کو آپ دیکھیں جس طرح سے سعودی عرب کے اندر، پھر قطر کے اندر پاکستان کی موجودگی، اب آپ کو یہ آہستہ آہستہ جب ان کو یہ لگے گا جی پاکستان تو ہمارے لیے بے ضرر ہے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اپنے قدم مضبوط کرنے کے بعد آپ کو دکھائے گا کہ وہاں پہ کیا کرنا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں، آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔